सलाम नाजरीन, मैं नाज मिर्जा। अवाम टीवी खबरनामे में आपका खैर मकदम है। आइए डालते हैं सबसे पहले आज की अहम सुर्खियों पर एक नजर। बकर ईद के मौके पर कुर्बानी के जानवरों की फरोख्त तेजी से जारी। इस साल कीमतों में इजाफा देखा गया। इसके बावजूद भी कुर्बानी के ख्वाहिशमंद जानवर खरीदने में मसरूफ है। गणेश त्योहार का आगाज हुआ। मुख्तलिफ मंडलियों में गणेश बिठाए गए। हिंदू भाइयों में इस त्योहार को लेकर जोश खरोश। पूजा की अशिया की कीमतों में भी इजाफा। बोरगांव में गणेश शोभा यात्रा को रोकने की एसआई की कोशिश। गणेश भक्त भड़क उठे और रास्ता रोको एहतजाज किया। डीएसपी ने जुलूस ले जाने मशरूत इजाजत दी। निजाम सागर किनाल बाबन साहब की पहाड़ी का पुल इंतहाई बोसीदा व खस्ता हाल। किसी खौफनाक हादसे का खदशा लाहक। तंग पुल पर ट्रैफिक में बेतहाशा इजाफा। अरबाब मजाज ख्वाब गफलत में। नाजरीन, खबरों के आगाज से क़ब्ल सुनने की सादत हासिल करेंगे इरशाद रब्बानी और फरमान नबवी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के नाम से शुरू जो बड़े मेहरबान निहायती रहम वाले हैं। आए ईमान वालो, अहद व पैमान पूरे करो। तुम्हारे लिए मवेशी चौपाए हलाल किए गए हैं बजस इनके जिनके नाम पढ़कर सुनाए जाएंगे, मगर हालत हराम में शिकार को हलाल जानने वाले न बनना। यकीनन अल्लाह जो चाहे हुक्म करता है। सूरतुल माइदा आयत 1। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह जल्ले शानहू के नाम से शुरू जो बड़े मेहरबान निहायती रहम वाले हैं। हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि एक शख्स नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ जो कि दर हकीकत हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम थे और हुजूर के पास इंसानी शक्ल में तशरीफ लाए थे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उन्होंने पूछा कि बताइए ईमान क्या है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ईमान यह है कि तुम अल्लाह को, उसके फरिश्तों को, उसकी भेजी हुई किताबों को, उसके रसूलों को और आखिरत को हक जानो और हक मानो, और इस बात को भी मानो कि दुनिया में जो कुछ होता है खुदा की तरफ से होता है, चाहे वो खैर हो या शर। हदीस मुबारका मुस्लिम। अब खबरें तफसील से। ईद उल अजहा के मौके पर कुर्बानी के जानवरों की खरीदारी जारी है। इस साल कीमतों में बेतहाशा इजाफा देखा गया है। इसके बावजूद भी खरीदारी में कोई कमी नहीं हुई है। बकर ईद की तैयारियां शुरू हो चुकी है। इस ईद में सबसे बड़ी तैयारी कुर्बानी के जानवर की खरीदी होती है। इस साल जानवरों की कीमत में भारी इजाफा देखा गया है और बैल 15 से 58,000 रुपये तक की कीमतों में फरोख्त किए जा रहे हैं। इन बैलों की तिजारत में कुरैशी बरादरी के अलावा दीगर ताजरीन भी शामिल है। इसके अलावा कई फलाही तंजीमें भी चिल्म के हसूल के लिए कुर्बानी के जानवर फरोख्त कर रहे हैं। जानवरों की कमी और पकड़ धकड़ और दीगर अवामिल का बहाना करते हुए जानवरों की कीमतों में इजाफा किया गया है। जो जानवर 2 साल कबल 13 से 15,000 रुपये के दरमियान फरोख्त होता था, अब उसकी कीमत 28 से 35,000 रुपये वसूल की जा रही है। जबकि 2 साल कबल जो जानवर 8 से 14,000 रुपये के दरमियान फरोख्त होता था, अब उसकी कीमत 15 से 20,000 रुपये बताई जा रही है। जबकि बड़े जानवर 40 से 60,000 रुपये में फरोख्त किए जा रहे हैं। इसके बावजूद भी खरीदारों के हौसले नहीं टूटे और बेशुमार लोग सुन्नत इब्राहिमी की तकमील के लिए कुर्बानी देने भारी कीमतों पर भी जानवर खरीद रहे हैं। ताजरीन का कहना है कि इनकी खरीदी ही महंगी है और वो महज थोड़े से नफे पर कारोबार कर रहे हैं। हर साल की तरह इस साल भी अल्हम्दुलिल्लाह कुर्बानी के जानवर लाए गए हैं। शहर के अंदर पूरे व्यापारी अपने अपने अंजाम काम दे रहे हैं। रहा सवाल जानवरों का कि भाई कम से कम जानवर कुर्बानी के लिए 2 साल का होना लाजिम है और उसके लिए 2 दांत का होना भी लाजिम है। सिंग कट्टा, दुम कट्टा, कोई ऐब और कोई कंठी उसको जानवर को नहीं होना। जानवर मोटा, फरेब, खूबसूरत, अच्छा जानवर होना चाहिए। वो जानवर की कीमत आज शहर के अंदर 20 से 22,000, 25,000 से चल रही है और कम से कम रेट 15,000 से शुरुआत है। लास्ट तक जो है 155,000 तक भी जानवर अल्हम्दुलिल्लाह शहर के अंदर फरोख्त हो रहा है। लेकिन बड़ी नहर का टूटा फूटा पुल अवाम के लिए खतरनाक बन चुका है। अवामी नुमाइंदे कहते हैं कि ये पुल तामीर होगा, मगर कब, इसका कोई जवाब नहीं। हालांकि हिफाजती दीवार की मरम्मत की जा सकती है, मगर लापरवाही का मुजाहरा किया जा रहा है।
बाबन साहब की पहाड़ी से मुत्तसिल ही निजाम सागर किनाल बहती है। इस किनाल को निजामाबाद की अवाम बड़ी नहर के नाम से पुकारती है। निजामाबाद शहर से बाबन साहब पहाड़ी को जाने के लिए इस किनाल को पार करने के लिए कई साल पहले एक पुल की तामीर अमल में लाई गई थी। यहाँ इस बात की वजाहत लाजमी है कि जिस वक्त इस पुल की तामीर की गई थी वो बैलमंडियों का दौर था और उस वक्त बाबन साहब की पहाड़ी से आगे किसी आबादी का तस्वुर भी नहीं था। लेकिन दौरे हाजिर तेज रफ्तार हो चुका है। आज लोग तेज रफ्तार मोटरसाइकिलों, ऑटोस, कारों और दीगर गाड़ियों में सफर करते हैं और सिर्फ 7 से 8 फीट चौड़ा ये रास्ता इन गाड़ियों के लिए कतई नाकाफी है, जो कि माज़ी करीब में बैलबंडियों के लिए तामीर किया गया था और जब वहाँ कोई आबादी नहीं थी। लेकिन अब इस किनाल के उस पार वेंगल राव कॉलोनी, असद बाबा नगर, पेंटर कॉलोनी, ड्राइवर कॉलोनी, इब्राहिम नगर, रहमत नगर से लेकर दोड्डी कुमरैया नगर और नागाराम तक लोगों की भारी तादाद अब इस पुल से गुजरती है। जमाने के सर्दो गर्म और वक्त की मार ने इस पुल को मखदूश और पुरखतर बना दिया और अब ये पुल जाबजा टूट फूट का शिकार हो गया। इस पुल की हिफाजती दीवार दोनों ही तरफ से टूट फूट चुकी है, जबकि एक सिम से तो ये हिफाजती दीवार मुकम्मल तौर पर टूट चुकी है, जिसकी वजह से इस तंग पुल से गुजरने वाली सैकड़ों गाड़ियों के लिए ये पुल इंतहाई पुरखतर बन चुका है। मुकामी अवाम खौफजदा है कि कभी भी कोई भी हादसा हो सकता है। कम उम्र बच्चे हादसे से दो चार हो सकते हैं। इस पुल के ताल्लुक से बताया गया है कि इस पुल की जगह एक नया पुल तामीर किया जाएगा, लेकिन इसके लिए करीब 2 से 3 साल का अरसा दरकार है। तो क्या उस वक्त तक अवाम को मरने के लिए छोड़ा जा सकता है? ये वो सवाल है जो अवाम टीवी अरबाब मजाज से पूछती है। 100 मरतबा अब तक बोलने बता रहे, कोई आके देखने वाला नहीं है, करने वाला नहीं है। कलेक्टर मैडम भी 2-3 बार आए और बोलिए सेंक्शन हो गया, बन जाता, बोले बन रहा ही नहीं साहब। कभी भी खतरा है। स्कूल के बच्चे, छोटे छोटे बच्चे चौधरिया कमेले को जाते पर पूरे फाटोगिरी एरिया है साहब, कोई देखने वाला नहीं है। आप आके ब्रिज का हाल देखो, देखने के बाद में बोलो। जरा अगर गाड़ी को जरा स्लिप हुआ तो गिर जाने का है। आप लोग एक झलक आके देखो साहब, देखने के बाद मालूम था यहाँ तक के साइड वाल भी गिर चुके उसके। पहले के कारपेंटर को बुला लिए, मेरे को बुला लिए साहब, और कोई खाली बोलने का हाँ साहब बन जाएंगे, बोले लाइनमैन साहब, रोड इंस्पेक्टर साहब, सबको बुलाए, लेकिन कोई भी अमल में नहीं ला रहे साहब। खाली बोलते रहे कि बन जाता। सेक्शन हो गए, काफ़ी दिन हो गए, लेकिन उसके ऊपर अमल लावरी नहीं हो रही साहब। गणेश उत्सव का आगाज हुआ। आज मुख्तलिफ पंडालों की सिमत ले जाए जाने वाली मूर्तियां शहर में जाबजा नजर आई, जिसमें भक्त रक्स कर रहे थे और नारे लगा रहे थे। शहर में गणेश उत्सव का आगाज हुआ। शहर में मुख्तलिफ मुकामात पर विनायक की मूर्तियों को बिठाया गया। आज शहर में जश्न का माहौल बना हुआ था और गणेश की मूर्तियों के सामने रखने के लिए कबीट और दिगर दरख्तों की पत्तों की फरोख्त जोरों शोर से जारी थी। फूल का कारोबार भी जोरों पर था। बहरहाल आज गणेश भक्तों ने विनायक उत्सव के लिए गणेश की मूर्तियां बिठा दी और खुसूसी पूजा का एहतमाम किया। शहर में आज जा बजा बड़ी बड़ी लारियों और छोटी छोटी गाड़ियों में गणेश मूर्तियां खरीदी के मुकाम से उठाकर पंडाल तक ले जाने के दौरान भक्तों का जोश देखा गया, जो रक्स कर रहे थे और नारे लगा रहे थे। बहरहाल बाज़ाब्ता गणेश तकरीब का आगाज हो चुका है और 10 दिन तक खुसूसी पूजा का एहतमाम होगा। गणेश मूर्तियों को लेकर शोभा यात्रा निकाली गई, जिसको पुलिस ने रोका तो हल्का सा तनाव पैदा हो गया। बादिजा डीएसपी ने मदाखिलत की और यात्रा की मशरूत इजाजत दी। गणेश मूर्तियों की मुंतकिली के मौके पर बोरगांव में हल्का सा तनाव पैदा हो गया, क्योंकि गणेश की मुंतकिली के दौरान जोश व खरोश में रक्स करते, भजन गाते भक्तों को पुलिस ने रोक दिया, जिस पर इन भक्तों ने बरहमी का इजहार करते हुए रास्ता रोको एहतजाज मुनज़्ज़म किया। गणेश की भारी भरकम बड़ी मूर्तियां 2 बड़े ट्रैक्टरों पर रखकर बड़ी तादाद में भक्त जुलूस की शक्ल में शहर की सिमत आ रहे थे कि बोरगांव के करीब फोर्ट टाउन एसआई ने इनको रोक दिया और इस जुलूस को गैर कानूनी बताया और हिदायत की कि गणेश मूर्तियों को खामोशी के साथ तेजी से ले जाया जाए, जिसको मानने से भक्तों ने इनकार कर दिया और बजिद हुए कि जुलूस की शक्ल में ही नारे लगाते, रक्स करते मूर्तियों को ले जाएंगे और उन्होंने बरहमी का इजहार करते हुए रास्ता रोको एहतजाज किया, जिसकी वजह से मसरूफ तरीन हैदराबाद रोड पर ट्रैफिक मुअत्तल होकर रह गया। इत्तला मिलने पर डीएसपी निजामाबाद आनंद कुमार मुकाम वाक़या पहुंचे और भक्तों से गुफ्तगू की, जिस पर भक्तों ने बताया कि आज त्योहार है और वो गणेश मूर्तियों के साथ शोभा यात्रा निकाल रहे हैं। वो सिर्फ अपने जज्बात व एहसासात का इजहार कर रहे हैं। किसी की दिल आजारी इनका मकसद नहीं है, बल्कि वो एक जहती व एतमाद के हामी हैं और पुरअमन अंदाज में अपनी भक्ति का इजहार करते हुए शोभा यात्रा ले जाएंगे, जिस पर डीएसपी ने उन्हें मशरूत इजाजत दी।
जिसके बाद ये जुलूस गाता बजाता और रक्स करता अपनी मंजिल की तरफ रवाना हो गया। जुलूस के सरबराह ने डीएसपी से इजहार तशक्कुर किया। శోభయాత్రలో భాగంగా ప్రతి సంవత్సరం కుమార్గల్లి గణేష్ మండలి ఆధ్వర్యంలో మాధవనగర్ నుండి కుమార్గల్లి వరకు వెళ్ళే శోభయాత్రలు ఇంతవరకు ఎన్ని సంవత్సరాలు కూడా ఎవరు అంతరాయం కలిగించలేడు. కానీ ఈ యొక్క పోలీస్ స్టేషన్ ఇన్స్పెక్టర్ ఈరోజు అడ్డుకొని భక్తులను కూడా తీవ్రంగా దూషించడం జరిగింది. అనేక మాటలతో దూషించడం జరిగింది. ఈరోజు భక్తులందరినీ మేము ఒకటే డిమాండ్ చేస్తున్నాం, మేము శాంతియుతంగా వెళ్ళే ఈ యొక్క శోభాయాత్రకు అనవసరంగా ఈరోజు రాద్ధాంతం సృష్టిస్తున్నాడు కనుక మా అందరి హిందువుల యొక్క మనోభావాలు దెబ్బతింటున్నాయి. ఈరోజు ఇక ముందు కూడా ఈరోజు డిఎస్పీ రావడం వల్ల మాకు ఈరోజు శోభయాత్రకు పర్మిషన్ ఇవ్వడం దానికి స్పెషల్ థ్యాంక్స్ చెప్తాను. నిజామాబాద్లో ఈ కోర్టులో ఎస్ఐ మధుగారు ఈ ఊరేగింపు చేయొద్దని చెప్పి ఎందుకని వందల మంది హిందూ సమాజం కదిలి వచ్చింది. ఇక్కడ కూడా స్వచ్ఛందంగా గణేష్ని నిర్వహించుకుంటారు. ప్రతి ఒక్కరు కూడా ఇంట్లో నుంచి చందా రూపాయలు ఇచ్చి చేస్తారు. అట్లాంటి దానికి ఇలాంటి యాక్షన్ పెట్టడం సరికాదని చెప్పేసి ఈ హిందూ సమాజం విచారిస్తుంది. జై బోలో గణేష్ మహారాజ్ కే! गणेश त्यौहार के पेश नज़र फूलों की कीमतों में अचानक इजाफा। ताजरीन का कहना है कि तिजारत के 10 दिन इनका कारोबार उरूज पर रहता है और मुनाफा भी ज्यादा हासिल होता है। गणेश त्यौहार के मौके पर 10 दिन फूलों का कसरत से इस्तेमाल होता है और इस त्यौहार में फूल कसरत से फरोख्त होते हैं क्योंकि पूजा में फूलों का इस्तेमाल होता है। इस जरूरत के पेश नज़र फूल मार्केट में उछाल देखा गया। फूल के ताजिर ने बताया कि कल तक फूल की मार्केट इंतहाई खस्ताहाली का शिकार थी, लेकिन त्यौहार के आगाज के साथ ही मार्केट में जबरदस्त गर्मी पैदा हो गई और फूल 40 से 60 रुपए फी किलो फरोख्त हो रहा है। ये फूल की होलसेल कीमत है, जबकि रिटेल मार्केट में कीमतों में और इजाफा देखा गया। फूल के ताजिर ने बताया कि ये त्यौहार के 10 दिन इनके लिए बेहतरीन कारोबार होता है और भारी मुनाफा भी हासिल होता है। गणेशा का कारोबार चालू हुआ। अब दीवार रहने की वजह से कारोबार चालू हुआ। 40 रुपए किलो फूल बिक रहा। अब यहाँ से कारोबार अच्छा चलता और दीवार के वजह से कंटिन्यू कारोबार चलता। अब ये जो कारोबार चल रहा अभी यहाँ से और 10-11 दिन अच्छा चलेगा कारोबार। अब ये गणेशा के फूला डेली बिकते, पानियाँ पड़ने की वजह से दीवार के वजह से कारोबार 40 रुपए किलो फूल बिक रहा। तो 3 महीने से कारोबार में क्या सो लासी थे फूला वाले और फेंक दे रहे थे फूला। బాగున్నాయండి. ఇలా చక్కగా మంచిగా వినాయక చవితి కదా, కొంచెం తక్కువ రేటు పెట్టి మామూలుగా పర్వాలేదు సార్. नाजरीन, अब हम आपकी खिदमत में पेश कर रहे हैं हमारा खुसूसी प्रोग्राम खास मुलाकात, जिसमें हमारे सीनियर कोऑर्डिनेटर मोहम्मद नईम खमर और रियासती सेक्रेटरी तेलंगाना जमात इस्लामी मोहम्मद अब्दुल अजीज साहब की कुर्बानी के अहकाम व मसाइल पर अहम तरीन गुफ्तगू। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, अवाम टीवी के खुसूसी प्रोग्राम खास मुलाकात में आपका खैर मकदम है। आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है मोहम्मद अब्दुल अजीज साहब, जो जमात इस्लामी तेलंगाना के रियासती सेक्रेटरी हैं। हम उनका हमारे स्टूडियो में दिली खैर मकदम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज हमारी गुफ्तगू का जो अहम तरीन मौजू है, ये बकरीद के पेश नज़र क़ुरबानी के मसाइल के मुताल्लिक़, यानी कि क़ुरबानी के अहकाम और मसाइल के ताल्लुक़ से आपसे गुफ्तगू करनी है। तो इस ज़िमन में मैं सबसे पहले आपसे ये सवाल करूँगा, क़ुरबानी देने से हमको क्या सवाब मिलता है और क़ुरबानी न देने पर हमको क्या वईद दी गई है? जहाँ तक क़ुरबानी का ताल्लुक़ है, ये अल्लाह ताला के पास इन 10 दिनों के अंदर जो सबसे पसंदीदा अमल है, ख़ास तौर पर 1 ज़िलहज से लेकर 10 ज़िलहज तक, 9 के दिन अरफा होती है 9 ज़िलहज को, और 10 ज़िलहज को मीना से जो है वापसी पर हुज्जाज इकराम वहाँ क़ुरबानी देते हैं। और पूरी दुनिया के अंदर जो मुसलमान होते हैं वो दरअसल अपने अपने मकामात पर साहिब इस्तिता साहिब निसाब जो है क़ुरबानी देते हैं। ये अल्लाह की निगाह में उन अय्याम के अंदर सबसे पसंदीदा अमल है। तो गोया कि जिसने क़ुरबानी दी उसने सुन्नत इब्राहिमी को ज़िंदा किया और अल्लाह ताला ने इसको इंतहाई पसंदीदा अमल क़रार दिया, क्योंकि ये दरहकीकत माल की क़ुरबानी नहीं है,
بلکہ بیک وقت مال اور جان دونوں کی قربانی ہے۔ آدمی جانور خریدتا ہے، اس میں مال لگاتا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ اس کی جان اللہ کی راہ کے اندر قربان کرتا ہے، جس کے بارے میں ایک آیت میں ارشاد فرمایا گیا کہ قل ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین، آپ کہہ دیجئے بلا شبہ میری نماز، میری قربانی، میرا جینا، میرا مرنا سب اللہ رب العالمین کے لیے۔ یہ در حقیقت پوری قربانی کی جو ہے اسپرٹ اور اس کی روح ہے۔ تو جو لوگ قربانی دیتے ہیں وہ اسی یاد کو، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی عظیم الشان قربانی کو یاد کرتے ہیں۔ دوسری طرف جو نہ دیتے ہیں استطاعت کے باوجود بھی، ان کے لیے بڑی وعید آئی ہے کہ وہ لوگ جو استطاعت رکھنے کے باوجود بھی قربانی نہ دیں وہ ہماری عیدگاہوں کو نہ آئیں۔ یہ وعید صدقات فطر کے بارے میں بھی آئی ہے، اور یہ وعید جو ہے اس سلسلے میں بھی آئی ہے کہ قربانی کا جانور اپنے استطاعت رکھنے کے باوجود اگر آپ نہ دیتے ہوں تو اللہ تعالیٰ کے غضب کو جو ہے در حقیقت آواز دیتے ہیں۔ یعنی کہ ان احکامات خداوندی کی روشنی میں یہ بات ابھر کے سامنے آتی ہے کہ قربانی آپ کو دینا ہے تو عزیز ترین شے کی قربانی دی جائے، جو آپ کے لیے جو ہے سو بالکل جن سے آپ محبت رکھتے ہیں، جن سے آپ انسیت رکھتے ہیں، ان کی طرف سے۔ تو اگر یہ قربانی کا معاملہ جیسا ہے کہ آپ ابھی جو سو آپ ذکر کر رہے تھے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی قربانی دی جانے والی تھی، تو اگر یہ قربانی کا سلسلہ اگر جاری رہتا تو کیا معاملہ رہتا تھا؟ سمراد یہ کہ انسان اپنی آل کو یا اولاد کو اللہ کی راہ کے اندر قربان کرتا ہے۔ یہی پوچھنا چاہوں گا۔ یہ بات درخت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی کتاب میں قرآن مجید کے 74 پارے کی پہلی آیت لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون، تم نیکی کے مرتبے کو نہیں پہنچ سکتے جب تک کہ تم اپنی عزیز ترین چیز اللہ کی راہ میں قربان نہ کر دو۔ تو اب سوال یہ ہے کہ عزیز ترین چیز کون سی ہوتی ہے؟ عزیز ترین چیز آدمی کی اپنی اولاد ہوتی ہے، عزیز ترین چیز انسان کا اپنا مال ہوتا ہے، عزیز ترین چیز انسان کے اپنے اہل و عیال ہوتے ہیں، عزیز و قریب ہوتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کو در حقیقت مطلوب جو ہے یہ چیز نہیں ہے کہ آدمی کسی جان کی قربانی دے، بلکہ مطلوب یہ ہے کہ اگر کل وقت پڑے اللہ کی راہ کے اندر اپنے آپ کو، اپنے اہل و عیال کو، اپنے عزیز و قریب کو اس کی راہ میں قربان کرنے کے لیے تیار ہو، یہ وہ اسپرٹ ہے جو قربانی پیدا کرنا چاہتی ہے۔ اسی وجہ سے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو قربانی کا حکم خواب کے اندر آیا، حالت بیداری کے اندر نہیں آیا۔ اگر حالت بیداری میں آتا تو ایک نبی کے لیے حکم کی تعمیل لازمی ہوتی، اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کا خون اس زمین کے اوپر گرتا۔ اگر وہ ایک خون گرتا تو تا قیامت تک لوگوں کو اپنی اولاد کی قربانی دینی پڑتی۔ اللہ کو مطلوب در حقیقت آزمائش تھی۔ وہ اذ ابتلی ابراہیم، ہم نے ابراہیم کو چند باتوں کے اندر آزمایا، اور وہ فأتمہن، اور جب اس میں پورا اترا تو ہم نے کہا کہ انی جاعلک للناس اماما، اے ابراہیم ہم تمہیں تمام انسانوں کا امام مقرر کرتے ہیں۔ پہلے قربانی آتی ہے، پہلے آزمائش آتی ہے، خلافت اور امامت بعد میں آتی ہے۔ یہ بھی در حقیقت حضرت ابراہیم علیہ السلام کے واقعے میں پوشیدہ ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کو مطلوب صرف اور صرف یہ دیکھنا تھا کہ میرا بندہ میرے خواب کی تعمیل، اور میں نعیم صاحب ایک بات کی وضاحت کروں، یہ انبیاء اکرام کو جو خواب دکھائے جاتے ہیں وہ عام انسانوں کے خواب نہیں ہوتے۔ انبیاء اکرام کے خواب سچے ہوتے ہیں اور ان کو اس خواب کی تعمیل اور تکمیل کرنی پڑتی ہے۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جو دکھایا گیا کہ تم اپنے جان نثار اور انتہائی جو ہے ضعیفی کے عالم میں ساتھ دینے والے بیٹے کو قربان کر رہے ہو، تو وہ خواب ایک دن نہیں، 2 دن نہیں، 3 دن آپ کو دکھایا گیا، اور آپ نے اس سلسلے میں مشورہ کیا کہ اب یہ خواب کو حقیقت میں تبدیل ہونا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کو مطلوب در حقیقت اسماعیل علیہ السلام کی قربانی نہیں تھی، بلکہ وہ جذبہ تھا، لن ینال اللہ ولا دماؤہا ولکن ینالہ التقوی منکم۔ اللہ تعالیٰ کے پاس نہ تمہارا گوشت پہنچتا ہے، نہ قربانی کا خون پہنچتا ہے، اگر پہنچتا ہے وہ ینالہ التقوی منکم، وہ تقوی در حقیقت حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اس قربانی کی اسپرٹ کے اندر شامل ہے، اور مسلمانوں کو اسی اسپرٹ کے ساتھ یہ قربانی دینی چاہیے۔ یعنی جذبہ خلوص ہونا چاہیے، جذبہ خلوص، جذبہ قربانی، جذبہ جانثاری۔ اللہ کی راہ میں اگر آپ جان قربان کرتے ہیں تو کیا اللہ کی راہ میں آپ خواہشات قربان نہیں کر سکتے؟ اللہ کی راہ کے اندر اگر اپنے بیٹی کی قربانی دیتے ہیں آپ، خواب کے اندر جو اس کو سچ دکھاتے ہیں، صدقت رؤیا، اے ابراہیم مبارک ہو تم نے تو ہمارے خواب کو سچ کر دکھایا۔ ارے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو تو پتہ نہیں تھا نا کہ میں دمبا کاٹ رہا ہوں، ان کو تو یہی تھا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو کہ میں اب اسماعیل کی قربانی دے رہا ہوں۔ جب پٹی کھولی گئی تب تو حضرت اسماعیل بازو کھڑے ہوئے ہیں اور قربانی، اس وقت تک تو ان کو یہ اندازہ تھا کہ، اور خود حضرت اسماعیل علیہ السلام کو بھی یہ نہیں معلوم تھا کہ یہ خواب سچ نہ ہونے والا ہے، بلکہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو قیامت تک ایک نشانی کے طور پر رکھے گا۔ یہاں پر 2 باتیں ابھر کے سامنے آ رہی ہے، ایک تو قربانی دینے والے کا جذبہ،
एक कुर्बानी के लिए अपने आप को पेश करने का जज्बा, यानी कि दोनों जज्बात के लिए हमको बाहैसियत मुसलमान तैयार रहना है। बेशक, मैं बहुत अच्छा अहम सवाल किया नईम साहब आपका, मैं उसका जवाब देते हुए कहता हूँ, ये जो तरबियत होती है ना, मिसाल के तौर पर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जब खाने काबा की दीवारें उठा रहे थे, हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की उम्र बहुत छोटी थी, रावी कहते हैं कि 7 साल, कोई कहते हैं कि 8 साल या 6 साल, ये जो है ईंट उठा रहे थे, पत्थर उठा रहे थे, गारे उठा रहे थे और अपने बाप की मदद कर रहे थे। हमें बाज़ाहिर अगर देखा जाए तो ऐसा लगता है कि भाई ये क्या काम हो रहा है, हकीकत में ये हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की तरबियत हो रही थी माशाअल्लाह। और वो जब उठा रहे थे तो कुरान मजीद ने उस अदा को पसंद किया और पसंद कर कर वो दुआ जो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने की थी और हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने आमीन कहा था, उस दुआ को क़यामत तक के लिए नकल किया। रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रियातिना क़ुर्रत अयुनि वजअलना लिलमुत्तक़ीना इमामा। अगर मैं समझता हूँ नाज़रीन इस दुआ को समझ लें तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ये दुआ ये माना है कि ऐ हमारे रब, रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना, ऐ हमारे रब हमारी औलाद को, हमारी अज़वाज को, हमारी आँखों की ठंडक बना। ये दुआ से जामे दुआ मुझे कुरान मजीद के अंदर जो है इस पहलू से नज़र आती है कि भाई कैसी दुआएं थी वो। और फरमाते हैं रब्बना तक़ब्बल मिन्ना, है हमारे रब हमारी इस कुर्बानी को कबूल फरमा। इसलिए कि अगर ये कुर्बानी भी जो अपनी है, अगर ये अल्लाह के पास नाम कबूल हो तो फिर समझ जाइए कि वो उसका कोई अजर मिलने वाला नहीं। तो रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउन अलीम, तो अच्छी तरह जानता है, तो इल्म रखने वाला है, तो हलीम है। तो गोया कि इस दुआ के ज़रिए हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दुआ मांगी। मैं आपसे कहता हूँ ये दरअक़ीक़त आप जिस बात की तरफ इशारा कर रहे थे कि बाप और बेटे दोनों ने एक कुर्बानी दी, एक वक्त कुर्बानी दी, बहुत अहम मौजू है ये। और सवाल ये है कि इसी को अल्लामा इक़बाल ने कहा था कि सिखाए किसने इस्माइल को आदाब फ़र्ज़ंदी, वो फैज़ान नज़र था या मकतब की करामत। लोग अफराद ऐसे ही तैयार नहीं होते, अफराद को तैयार किया जाता है, बाप बेटे को तैयार करता है। इसकी ज़िंदा मिसाल हज़रत इस्माइल की। जब उनसे पूछा गया कि बेटे मैं तुम्हें ज़िबा कर रहा हूँ तो क्या फरमाया उन्होंने, क्या अब्बा जान आप कर गुजरिए जिसका हुक्म। अरे 7 साल का बच्चा यह जवाब देता है, कर गुजरिए जिसका हुक्म आपके रब ने दिया है। तो सवाल ये कि उसकी तरबियत किन हाथों से हुई थी। बेशक। तो इस एतबार से कि वो फैज़ान नज़र था या मकतब की करामत, सिखाए किसने इस्माइल को आदाब फ़र्ज़ंदी। यहाँ एक नया पहलू आप उभार दिए बात का। यहाँ पर अब तक जो कुर्बानी के ज़रिए हमको जो तरबियत और तालीम फराहम हो रही थी, उसमें एक नया नुक्ता सामने आया कि तरबियत, बिल्कुल बहुत अहम, अपने आप को पेश कर देने की तरबियत, बिल्कुल अपने आप को कुर्बान करा देने की तरबियत। तो ये भी बहुत मायना रखता है। आज जाने कि इसकी गहराई में अगर जाएं तो हमारी नस्ल नौ के लिए इसमें बहुत बड़ी इस्लाही जो तहरीक मिलती है। बिल्कुल मैं अक्सर कहता हूँ नईम साहब, आपके हवाले से भी ये बात जिक्र निकल गई है तो मैं कहना चाहता हूँ कि हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के पास वो तो वादी गैर ज़ी ज़रा थी, एक ऐसी वादी जहाँ पर ना कोई जानदार था, ना कोई चीज़ उगती थी और ना कोई कबीले के लोग उस वक्त आकर आबाद हुए थे। बाद में जरहिम कबीले के लोग वहाँ आए और आबाद हुए। लेकिन ये है कि उस वक्त हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम का जो मिसाल के तौर पर रोल मॉडल था कौन थे? हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम थे। एक बच्चे के लिए जो सबसे बात है, मैं अक्सर कहता हूँ, आज भी नाज़रीन से कहना चाहता हूँ, आज की नस्ल का अलमिया यह है कि इनकी निगाहों के सामने से रोल मॉडल ख़त्म हो गए। उनके सामने ना बाप रोल मॉडल रहा, ना चीचा रहा, ना ताया रहा। अगर रोल मॉडल होते तो फिर समझ जाइए कि बच्चा उनके नक्शे क़दम पर चलता। तो इस एतबार से तरबियत के नुक़्ते नज़र से बहुत ज़्यादा अहम है। यहाँ मुझे बात याद आती है माहिरुल क़ादरी की। आज अगर आपकी नस्ल के अंदर कुछ ख़राबी आ रही है तो मैं कहता हूँ यू हैव टू ब्लेम यूर सेल्फ, यू डोंट ब्लेम द न्यू जनरेशन। इसलिए कि जिस कश्ती के पतवारों को ख़ुद मल्लाहों ने तोड़ा हो, उस कश्ती के हमदर्दों को फिर शिकवे तूफ़ान क्या होगा। तुमने अपने हाथों से अपनी नस्ल को टीवी के हवाले कर दिया, तुमने अपने हाथों से अपनी नस्ल को जो है मुख्तलिफ़ किस्म के उसमें जो है मुब्तला कर दिया। अब उसके बाद कहते हैं कि ये नस्ल बिगड़ गई है, तो इसकी बिगाड़ का ज़िम्मेदार कौन है? इसकी बिगाड़ का ज़िम्मेदार वही लोग हैं जिनकी आगोश में ये नस्ल परवरिश पाई है। दे हैव टू ब्लेम देमसेल्फ। तो ये बहरहाल ज़िमनी जुमले मोतरज़ा आ गया। अब आप गुफ्तगू बढ़ाइए। आप बहुत अच्छी गुफ्तगू उभर कर सामने आ रही है। यहाँ अब्दुल अजीज़ साहब ने एक पैगाम दिया है कि अगर आप चाहते हैं कि आपकी औलाद साले हो, आपकी औलाद नेकोकार हो, आपकी औलाद आपके लिए और आपके माशरे के लिए और पूरी मिल्लत के लिए बेहतर साबित हो, तो इसके लिए लाजमी है
کہ آپ اپنی اصلاح کریں، اپنے بچوں کی تربیت کے لیے آپ اپنے آپ کو رول ماڈل بنا کر پیش کریں۔ ناظرین، یہ بات تھی ہمارے عبدالعزیز صاحب کی۔ ہم اپنی گفتگو کو آگے بڑھاتے ہوئے ان سے سوال کرتے ہیں کہ جناب عبدالعزیز صاحب، یہ قربانی جو ہے اس میں اور صدقے میں کیا فرق ہے؟ دیکھیے، دونوں میں فرق تو اس اعتبار سے ہے کہ قربانی در حقیقت جان کی قربانی ہے، قربانی سے مراد، اور صدقہ در حقیقت مال کی قربانی ہے۔ اگر آپ دونوں کو بائیفرکیٹ کرتے ہیں تو ایک کے اندر مال خرچ ہوتا ہے، دوسرے کے اندر جان آپ قربان کرتے ہیں۔ یہ اور بات ہے کہ اس قربانی کے اندر جان کے ساتھ ساتھ مال بھی آپ لگاتے ہیں، جانور خریدتے ہیں یا کوئی آپ کا چھوٹا یا بڑا جیسی آپ کی حیثیت ہے تو اس میں مال اور جان دونوں کی قربانی دی جاتی ہے۔ دوسری طرف یہ ہے کہ قربانی مخصوص ایام کے اندر دی جاتی ہے۔ مثال کے طور پر حج قربانی جو ہے ہر مرتبہ تو آپ دوسرے طور پہ دے دیتے ہیں کہ مثال کوئی نیت کی آپ نے غریبوں میں تقسیم کر دیا، لیکن وہ کبھی بھی اس ذی الحج کے اندر دی جانے والی اس قربانی کا نیم البدل نہیں ہو سکتی۔ یہ قربانی در حقیقت ایام مخصوص ہے۔ مثال کے طور پر جیسے میں اکثر کہا کرتا ہوں، عرفے کے دن اگر آپ غروب آفتاب سے پہلے اگر وہاں پر نہ پہنچے، کہاں پر؟ میدان عرفہ میں، تو آپ کا حج نہیں ہوتا، وہ رکن حج ہے۔ اگر کوئی شخص یہ کہے کہ میں 9 سے پہلے وہاں رہتا ہوں اور 10 کے بعد جا کر 1 مہینہ رہتا ہوں، تب بھی وہ چیز اس کا متبادل نہیں بن سکتی، اس لیے کہ وہ جو باٹم لائن ہے اس کو آپ کو رکھنا ہی رکھنا ہے۔ ٹھیک اسی طرح کوئی روزہ بھی چاہے آپ 365 دن میں کبھی بھی رکھ لیں، رمضان کے روزے کا متبادل نہیں بن سکتا۔ ٹھیک اسی طرح نعیم صاحب کہ قربانی جو ہے وہ مخصوص ایام کے اندر ہے اور وہ اللہ کا پسندیدہ عمل ہے، جبکہ صدقہ آپ ہر مقام پر دے سکتے ہیں۔ تیسرا فرق، کیونکہ اس میں بہت سے امتیازات ہیں، میں کہوں گا کہ قربانی کے لیے عاقل، بالغ اور صاحب نصاب کا ہونا ضروری ہے، جبکہ صدقہ اگر آپ دیتے ہیں تو صدقے کے لیے کوئی اس کے اندر اس طرح کے کوئی شرائط نہیں ہے۔ حتیٰ کہ صدقات فطر کا اگر ذکر آتا ہے تو ولی کو یا جو ہے ذمہ دار کو اپنے بچوں کا صدقہ جو کل پیدا ہوا ہے نومولد، اس کا صدقہ دینا چاہیے۔ تو قربانی کے لیے عاقل، بالغ اور جو ہے صاحب نصاب کا ہونا ضروری ہے۔ صدقہ فطر کے لیے اس کی کوئی شرط نہیں۔ یہاں اور ایک سوال ابھرتا ہے کہ جو صدقہ اور قربانی جو معاملہ ہے، تو مرحومین کے نام پہ صدقہ بھی دیا جاتا ہے، قربانی کی جاتی ہے، دونوں میں افضل عمل کون سا ہے؟ قربانی بہتر یا صدقہ؟ بہتر تو اگر آپ دیکھے جائیں تو قربانی تو چونکہ ایک مخصوص ایام میں دی جاتی ہے، تو میت کے نام پر یا مثال کے طور پر والدین کے نام پر یا جو ہمارے ورثہ ہیں یا کوئی اسلاف ہیں ان کے نام پر آپ کو جو ہے قربانی افضل ہے۔ اس قربانی کے اندر جو ہے آپ کو شریک ہونا چاہیے۔ اور صدقے کا جہاں تک معاملہ ہے، اپنی استطاعت کے اعتبار سے آپ سال میں کسی موقع پر بھی، کبھی بھی، رات کے، دن کے کسی اوقات کے اندر بھی دے سکتے ہیں، لیکن بات اگر کمپائر کر کر کہتے ہیں آپ، تو بہرحال جس طرح صدقے سے قربانی افضل ہے، ٹھیک اسی طرح میت کے حق میں صدقے سے قربانی افضل ہے۔ جی، جزاک اللہ خیر۔ اور یہ ذبح کا جو معاملہ ہے، اس کا صحیح اسلامی طریقہ کیا ہے ذبح کرنے کا؟ صحیح، اب میں تو جانور کی خریداری پہ نہیں جاتا اس کے بے عیب ہونے پر، کیونکہ یہ سارے مسائل سے میں سمجھتا ہوں ناظرین اچھی طرح واقف ہیں کہ جو جانور خریدا جائے اور اس کو بلکہ پالا جائے، پوسا جائے، اس سے محبت کی جائے تاکہ انسیت پیدا ہو، پھر اللہ کی راہ کے اندر اس کو قربان کیا جائے۔ لیکن آپ جو فی نفس ہی جس مسئلے کی طرف بات کر رہے ہیں کہ کس طرح سے اس کو کیا جائے، اس کے بڑے سرعی احکامات جو ہے ہمارے قربانی کے مسائل کے اندر ملتے ہیں۔ ایک تو یہ کہ قربانی کے جانور کو جو ہے قبلہ رخ لٹایا جائے، جی، ایک چیز اس کو۔ دوسرا یہ کہ اس کی نگاہوں کے سامنے کبھی بھی ہتھیار تیز نہ کیے جائیں، اس کی وجہ وہ اس لیے کہ اس سے جو ہے جانور کو خوف کا عالم ہوتا ہے اور اس کا خون خشک ہو جاتا ہے اور وہ خون گوشت کے اندر مل جاتا ہے، جس سے طبی نقطہ نظر سے بھی نقصان پہنچتا ہے اور خود جانور کو تکلیف پہنچتی ہے جب اس کو یہ احساس ہوتا ہے کہ اسے اس طرح۔ تو اس کے صحیح طریقہ یہی ہے کہ اس کی آنکھوں کو جو ہے تھوڑا سا الگ دوسری طرف کر دیا جائے، اس کو قبلہ رخ لٹا دیا جائے، 1 2 نہیں بلکہ 3 بار۔ بعض وقت لوگ ایک ساتھ پانی ڈال دیتے ہیں، بلکہ یہ ہے کہ ایک مرتبہ پلا دیا جائے، پھر وہ تھوڑا سا سیدھا ہو جائے گا تو پھر اور ایک بار، پھر اور ایک بار، 3 بار اس کو پانی پلایا جائے، پھر لٹا دیا جائے اور تیز دھار کا استعمال کیا جائے تاکہ رگڑنے کے دوران بھی میں یہاں ایک نقطہ کی بات کرتا ہوں، جو مذہب جانوروں کے بارے میں تکلیف نہ دینے کے بارے میں اتنی احتیاط کا معاملہ کرتا ہے، اس اسلام کے بارے میں آپ سوچ جائیے کہ وہ انسانوں کی حرمت، انسانیت کی تکریم اور انسانی جان کا کتنا احترام کرتا ہوگا
کہ جو اس جانور کی ذبح کرنے کے سلسلے میں بھی جو آج جدید طریقے جو ہے سلاٹر ہاؤسز کے اندر اختیار کیے گئے ہیں وہ پورے کے پورے انسانیت سوز قسم کے طریقے ہیں کہ بعض وقت جانوروں کو جو ہے بے ہوش کر دینا، ان کو نیم جو ہے مردہ کر دینا اور ان کو مختلف انداز سے تاکہ جلد سے جلد اس کا معاملہ طے ہو جائے اور پھر جو ہے گوشت کو جو ہے پیک کر کے بھیج دیا جائے۔ اسلام اس قربانی کے معاملے میں در حقیقت ان سارے عوامل کو رکھتا ہے۔ پھر اس کے بعد جو ہے جو آدمی قربانی دے رہا ہے بہتر اور افضل یہی ہے کہ وہی جانور کو ذبح بھی کرے۔ عام طور پر ہم یہ ہوتا ہے کہ جس طرح مختلف کاموں کے لیے ہم دوسروں کو کہتے ہیں کہ بھئی آپ نماز جنازہ پڑھا دیجئے، حالانکہ یہ در حقیقت حق ہے وارثین کا کہ وہ جو ہے اپنی میت کا نماز جنازہ پڑھائے، اور جو لوگ جتنا قریب ہیں وہ اتنی زیادہ حقدار ہوتے ہیں کہ ان کی نماز، لیکن ہم نے امام کو مختص کر دیا ہے۔ حالانکہ میں دیکھتا ہوں عرب ممالک کے اندر تو بعض موقع پر قبر بھی کھودی جاتی تو باپ کی قبر بیٹا کھودتا تھا، وہ کسی گورکن کے حوالے نہیں کرتا کیونکہ یہ اس کی ذمہ داریوں میں شامل ہے۔ کہنے کی بات یہ ہے کہ یہاں پر ایک بات جو آپ نے کہی ہے وہ یہ ہے کہ اس کو قبلہ رخ لٹا دیا جائے، ہتھیار تیز نہ کیے جائیں، اور پھر جو آدمی قربانی دے رہا ہے الا یہ کہ کوئی مجبوری ہو یا کوئی خاتون وغیرہ ہو تو اس میں دعا میں ذکر کیا جائے، اور اس کے بعد جو ہے دعا پڑھی جائے، اور دعا پڑھ کر جو ہے بڑی تیزی کے ساتھ اس کو لیکن الگ اس طرح نہ کیا جائے کہ گردن جو ہے جسم سے جدا نہ ہو جائے، بلکہ صرف شہرگیں کٹ جائیں۔ انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین، یہی وہ دعا تھی جو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے پڑھی تھی، اور وہی دعا جو ہے آج ایک ایک مسلمان قربانی کے وقت پڑھتا ہے کہ اللہ تعالیٰ میں نے اپنا چہرہ انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض اس ہستی کی طرف کر لیا جو اس کائنات کا زمین و آسمان کا مالک ہے، اور بلا شبہ میں جو ہے مشرکوں میں سے نہیں ہوں، میں مسلمان ہوں۔ یہ در حقیقت اس قربانی کی روح ہے، اور اسی طرح اس کو ذبح کرنا چاہیے، اور جب جانور ٹھنڈا ہو جائے اس کے بعد اس کے کھال کو نکالنا چاہیے، ورنہ بعض اوقات جلدی کے اندر لوگ کرتے ہیں کہ جانور ابھی پیر رگڑ ہی رہا ہے کہ فوراً اس کو نکالتے ہیں، اس سے بھی اس کو تکلیف پہنچتی ہے۔ جب تک کہ پوری روح اس کے جسم سے جدا نہ ہو جائے اس وقت تک جانور کی کھال کو نہ نکالا جائے۔ یہ احکامات تھے جو میں نے آپ کے سامنے رکھے۔ انسانیت کی تکریم اور تعظیم اور اس سلسلے کی بات میں نے ضمناً کہی تھی کہ جو مذہب جو ہے جانوروں کے احترام کے بارے میں اس حد تک حساس ہو، اتنا سینسیٹیو ہو، تو وہ انسانی حرمت کے بارے میں اس کا کتنا سینسیشن ہو سکتا ہے اس مذہب کا۔ ٹھیک ہے، اب ہم اپنی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے ایک اور سوال اٹھ رہا ہے کہ جیسا کہ آپ یہ ابھی میں جو بات بول رہا تھا، میرا جو سوال یہ تھا کہ آپ نے بھی بتایا کہ ہمارا حق ہے، یہ وارثین کا یہ حق ہے کہ باپ کی نماز جنازہ پڑھے، وارثین کا یہ حق ہے کہ اپنے جو ہے سو اہل عیال کے لیے، اپنے والدین کے لیے، اپنے سرپرستوں کے لیے جو مناسب کام کر سکتا ہے، جو مناسب اصلاح ثواب کر سکتا ہے وہ کرے۔ اسی طرح جو ہے سو جیسا کہ آپ نے فرمایا قربانی کا معاملہ ہے، صاحب قربانی اپنے ہاتھوں سے ذبح کرے۔ یہاں پر میں محسوس کر رہا ہوں کہ ہمارے ملی معاشرے میں ایک جھجک سی ہے، وجہ دینی تعلیمات سے دوری، اور یہ جھجک ہے کہ میں کروں تو بہتر ہوں گا یا نہیں ہوں گا۔ تو اس تعلق سے میں آپ سے یہ سوال اٹھا رہا ہوں کہ جو صاحب ذبح کر رہے ہیں ان کا معیار کیا ہو؟ دیکھیے جہاں تک مثال کے طور پہ معیار کی بات ہے، یہاں دینی معیار کی بات ہے۔ اب میں آپ سے کہتا ہوں، آپ نے اس کا بھی تذکرہ کر دیا، میرے پہلے سوال کے جواب کا آپ نے ریفرنس بھی دے دیا کہ میت کی نماز جنازہ ان کے وارثین کو پڑھانا افضل ترین ہے، بلکہ اہم ترین چیز ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ نماز جنازہ در حقیقت نماز نہیں ہے بلکہ دعا ہے۔ جی جی جی، اسی لیے اس کے اندر سجدہ نہیں ہوتا۔ جی جی، یہ دعا ہوتی ہے میت کے حق میں، اور وہ آپ دعا کرتے ہیں کہ اے اللہ تعالیٰ تو اس میت کو جو مطلب صغیرہ کبیرہ اور جو ذکرہ و انثیٰ کہ جو مرد میں سے ہو یا عورت میں سے ہو، در حقیقت آپ یہ دعا کرتے ہیں، اور اس دعا کے ذریعے جو ہے آپ ان کے حق میں جو ہے آخرت کی بھلائی کی توقع رکھتے ہیں۔ سوال ہے دعا وہ شخص کرے جس کو اس میت کی جدائی سے سب سے زیادہ تکلیف پہنچی ہو، جی اچھا جی، جس کا سائبان سر سے نکل گیا ہو، اس آدمی کے آنکھ میں بھی آنسو۔ سوال یہ نہیں ہے کہ آپ کتنا قرآن پڑھ لیتے ہیں، سوال یہ اصل دعا کا تعلق تو انسان کے قلب سے ہے۔ آپ اس میت سے جو سینسٹیونیٹ رکھتے ہیں، دنیا کا کوئی بڑے سے بڑا عالم دین، بڑے سے بڑا قاری بھی وہ کیفیت کے اندر نہیں رہتا جس کیفیت کے اندر باپ کی جدائی کے وقت بیٹے کی حالت ہوتی۔ اب سوال یہ ہے
کہ اس سے اس کا حق نہ چھینا جائے اس بنیاد پر کہ یہ تو بہت مطلب عالم ہے نہ فاضل ہے. یہاں پر علمی اور فضیلت کی بات نہیں ہے, یہاں پر تعلق کی بات ہے. میں آپ سے کہتا ہوں دنیا میں یا بستی کے اندر ہزاروں عالم ہوتے ہیں, لیکن اگر میت کے ورثے کے اندر جائیداد ہے تو صرف نسب کے اعتبار سے تقسیم ہوتی ہے, علمیت کے اعتبار سے تقسیم نہیں ہوتی. خاندان میں بڑے بڑے لوگ ہوتے ہیں, بڑے عالم ہوتے ہیں, بڑے فضیلت رکھنے والے لوگ ہوتے ہیں, لیکن جو میت سے نسب کی بنیاد پر وابستہ ہے وہی در حقیقت اس میت کا وارث بنتا ہے. خیر یہ بات کسی اور موقع پر ہم لوگ گفتگو کریں گے. تو یہ جو حساس چیز ہے اس میں جب دعا مانگتا ہے تو آدمی بیٹا کا باپ سے, باپ کا بیٹے سے, بھائی کا بھائی سے بڑا قلبی تعلق ہوتا ہے. وہ رقت در حقیقت وہ نماز جنازہ میں مطلوب ہے. دعا کی قبولیت میں تاثیر پیدا ہوتی ہے, وہ رقت سے پیدا ہوتی ہے. تو یہ کس معیار کا ہونا چاہیے؟ تو میں نے معیار بتا دیجئے. بیٹے کی میت کے لیے باپ ہی معیار ہے اور باپ کی میت کے لیے بیٹا ہی معیار ہے. اور اس کے لیے جو ہے اب جیسے قربانی کی بات ہے, بہت زیادہ آیتوں کی یاد ہونے کی ضرورت نہیں ہے. یہ اور بات ہے کہ مسلم معاشرے میں اس کا چلن ہونا چاہیے کہ ہم کو قربانی کے, میت کے, نماز جنازہ کے, غسل کے اور طہارت کے بہت سارے مسائل سے ہم کو واقفیت ہونی چاہیے. ایسا نہ ہو کہ بیٹا باہر بیٹھا دستی پہنے ہوئے اور امام صاحب جو نماز پڑھا رہے ہوں اور وہ جو ہے قبرستان کے اندر بھی اجنبی کی طرح کھڑا ہوا ہو. یہ کوئی مسلم معاشرے کی تصویر نہیں ہے. مسلم معاشرے کی تصویر میں تو مجھ کا پورا کام جو ہے غسل سے لے کر قبر تک اور قبر سے لے کر اتارنے تک, اتارنے سے لے کر دعا تک, وہ سرحقیقت ورثہ کی ذمہ داری ہے. اس کے اندر کسی دوسرے کا کوئی حق نہیں ہے, الا یہ کہ کسی کا کوئی وارث نہ ہو تو مسلمان اس کے وارث ہوتے ہیں. تو اس اعتبار سے جو ہے قربانی دینے کے لیے اگر آپ کو, میں کہتا ہوں ناظرین بھی غور سے سن لیں, اگر آپ کو پوری دعا اللہم انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین پوری یاد نہیں ہے, صرف اتنا یاد ہے بسم اللہ اللہ اکبر, تو آپ کی قربانی ہو جاتی ہے. بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کر اگر آپ جانور ذبح کرتے ہیں تب بھی قربانی ہو جاتی ہے. بات جو سو پلٹ کے وہیں آ رہی کہ محض اب کو یہاں پر نیت کا معاملہ ہے. نیت بالکل, یعنی کہ آپ کے معلومات کیا ہے, آپ کو کتنی دعائیں یاد ہے, اس سے کوئی مطلب نہیں. اللہ کی راہ میں آپ کو قربانی دینا ہے, دیجیے. یعنی جذبہ خلوص, جذبہ خلوص, جذبہ قربانی. آپ نے اپنی گفتگو کے دوران ایک بات کہی تھی, آپ نے سلاٹر ہاؤس میں جدید اور عصری طریقے استعمال کرتے ہوئے جانوروں کو بالکل غیر فطری طور پر جو ہے سو ہلاک کیا جا رہا ہے, یا زباں تو بولا نہیں جا سکتا, اس کو ہلاک کیا جا رہا ہے. قربانی کے معاملے میں بھی بعض جگہ ایسا مشکوک سے جو سو اس کو افواہیں کہہ سکتے ہیں یا اطلاعات کہہ سکتے ہیں کہ جانوروں کو بے ہوش کر کے ذبح کیا جا رہا ہے. قربانی کے معاملے میں اس تعلق سے کیا کہتا ہے اسلام؟ شریعت واضح طور پر یہی کہتی ہے کہ جانور کو مرنے سے پہلے یا اس کو اس سے پہلے جو ہے کوئی اس طرح کا عمل نہ کیا جائے کہ اس کے جسم سے خارج, میں بہت ہی غور سے سنی ناظرین آپ لوگ, اس کے جسم سے خارج ہونے والے خون کی مقدار جو ہے وہ محدود ہو کر رہ جائے. اصل میں جو خون قربانی کے ذریعے باہر خارج ہوتا ہے وہ طبی نقطہ نظر سے بھی بہت زیادہ اہم ہے کہ اس کا اخراج ہونا ہی چاہیے. اگر وہ خون جذب ہو جاتا ہے گوشت کے اندر تو گوشت کو ہلاکت خیز بنا دیتا ہے. تو اس اعتبار سے اگر آپ کسی جانور کو بے ہوش کرتے ہیں تو بے ہوشی کے عالم کے اندر اس کو جو ہے اس کا سینسیشن ختم ہو جاتا ہے, اور سینسیشن ختم ہو جانے کے معنی یہ ہوتے ہیں کہ اس کے جسم سے خون کا اخراج نہیں ہوتا. یہ پیور جو ہے میں آپ کو میڈیکل پوائنٹ آف ویو سے کہہ رہا ہوں. جہاں تک اسلام کی تعلیمات کی بات ہے, اسلامی تعلیمات کے اندر بھی جانور کو نہ ایذا رسانی دینی چاہیے اور نہ ہی اس کے اوپر کوئی ایسا جراحی عمل ہونا چاہیے جس کی وجہ سے اس کے ہوش و حواس گم ہو جائیں. یہ عمل بھی اسلام کے اندر جو ہے ناپسندیدہ ہے. اس اعتبار سے فطری حالت کے اندر جو جانور ہوگا جیسے اس کو لایا جائے گا اس اعتبار سے اس کی قربانی دی جائے, اس کو پانی پلایا جائے, اطمینان سے لٹایا جائے, قبلہ رخ کی جائے اور پھر تیز دھار والی تلوار سے اس کو ذبح کیا جائے. یہ بہت اسلامی طریقہ ہے. اس کے لیے جو نئے نئے طریقے سلاٹر ہاؤسز کے اندر اختیار کیے جا رہے ہیں وہ در حقیقت دونوں اعتبار سے غلط ہے. طبی نقطہ نظر سے بھی غلط ہے, اسلامی نقطہ نظر سے بھی وہ جو ہے ذبح کی تعریف کے اندر نہیں آتے. جی, اب ہماری گفتگو کو ہم سمیٹیں گے اور ہمارے پاس قربانی کے احکام اور مسائل پر بالکل سہراسل گفتگو کرنے والے جناب عبدالعزیز صاحب کے ہم انتہائی ممنون و مشکور ہیں کہ انہوں نے اپنا قیمتی وقت نکالا, عوام ٹی وی کے لیے وقت دیا. ہم عوام ٹی وی کے ناظرین سے اس بات کا وعدہ کرتے ہیں کہ ہم بہت جلد اسی طرح کے بہت سے معلوماتی پروگرام آپ کے سامنے پیش کریں گے. اور ہم کو اب اجازت دیجیے, ہماری گفتگو ہم یہیں سمیٹ لیتے ہیں. ایک بار پھر
अजीज़ साहब से हम शुक्रिया अदा करते हैं और आपसे इजाज़त चाहते हैं। मैं भी अवाम टीवी और उसके इंतज़ामिया का मशकूर हूँ कि उन्होंने इंतहाई अहम और हसास मौजू पर और वक्त के अहम तरीन तकाज़े के एतबार से इन अय्याम ज़िलहज के अंदर जो है उन्होंने इस मौजू पर यहाँ पर नाज़रीन तक ये पैगाम पहुँचाया है। मुझे उम्मीद है कि अवाम टीवी का ये सिलसिला दराज रहेगा। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाह हाफ़िज़। आखिर में सुर्खियाँ एक बार फिर। बकर ईद के मौके पर कुर्बानी के जानवरों की फरोख्त तेजी से जारी। इस साल कीमतों में इजाफा देखा गया। इसके बावजूद भी कुर्बानी के ख्वाहिशमंद जानवर खरीदने में मसरूफ है। गणेश त्योहार का आगाज हुआ। मुख्तलिफ मंडलियों में गणेश बिठाए गए। हिंदू भाइयों में इस त्योहार को लेकर जोश खरोश। पूजा की अशिया की कीमतों में भी इजाफा। बोरगांव में गणेश शोभा यात्रा को रोकने की एसआई की कोशिश। गणेश भक्त भड़क उठे और रास्ता रोको एहतजाज किया। डीएसपी ने जुलूस ले जाने मशरूत इजाजत दी। निजाम सागर किनाल बाबन साहब की पहाड़ी का पुल इंतहाई बोसीदा व खस्ता हाल। किसी खौफनाक हादसे का खदशा लाहक। टंग पुल पर ट्रैफिक में बेतहाशा इजाफा। अरबाब मजाज ख्वाब गफलत में। खबरें इतनी ही। नई खबरों के साथ फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए दे इजाजत। अल्लाह हाफिज।